الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگار امت احمد نبی دوستان چار یارم تابا اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باب خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام جن کے جلوے سے مرجھائی کلیاں کھلی اس گل پاک محبت پہ لاکھوں سلام اندھے شیشے چلا جل دھمکنے لگے جلوہ ریزی دعوت پہ لاکھوں سلام جس کے آگے سرے جس کے آگے کھچی گردنیں جھک گئیں اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام شور تکبیر سے تھر تھراتی زمین جنبش جیش نصرت پہ لاکھوں سلام نعرہائے دلیروں سے بن گونجتے مصطفیٰ تیری سولت پہ لاکھوں سلام ان کے
الصادقين سيد المتقين چشم گوش بزارت پہ لاکھوں سلام سایہ مصطفیٰ آیا صفا اس سناز خلافت پہ لاکھوں سلام یعنی اسفضل الخلق بعد الرسل ثانی اسنین ہجرت پہ لاکھوں سلام فارغ حق و باطل امام الہدا تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام وہ عمر جس کے آداب پہ شہدا سفر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام زاہد مسجد احمدی پر درود دولت جیش اسرت پہ لاکھوں سلام یعنی وہ عثمان صاحب قمیص ہدا غلہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن پردہ دست قدرت پہ لاکھوں سلام ماہی رفض و تفضیل و نصب و خروج حامی دین و سنت پہ لاکھوں سلام مرتضی شیر حق اشجع الاشجعی ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر ان کی بے لوث دینت پہ لاکھوں سلام آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام جن کا آنچل نہ دیکھا ماہ و مہر نے اس رضائے نزاہت پہ لاکھوں سلام وہ حسن مجتبیٰ سید الاسقیا رات کے بے جوش عزت پہ لاکھوں سلام وہ شہید بلا شاہ گلگوں کبا بے کس دشت غربت پہ لاکھوں سلام در درج نجف مہر برج شرف رنگ روئے شہادت پہ لاکھوں سلام جان سارا نے بدرو سلام وہ دسوں جن کو جنت کا مجدہ ملا اس مبارک جماعت پہ لاکھوں سلام الغرض ان کے ہر منہ پہ لاکھوں درود ان کی ہر خوب و خصلت پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے اصحاب و عطرت پہ لاکھوں سلام شافعی مالک احمد امام حنیف چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام جس کی منبر بنی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام Rasool Allah, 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 R
میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں سٹیج پر جلوگر جرنیل اہل سنت زہرم اسلام آفتاب طریقت مہتاب شریعت پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب بخاری زیدہ مجد الکریم اور عاشق رسول غیرت مند عاشق رسول اللہ تعالیٰ پتر سارے نوں دے لیکن غلام رسول ورگے سارے نوں دے حضور دے وقت حضور دے نام تے قربان ہو اس واسطے ہر ویلے تیار رہے بس اتنی گل ہے اور با خدا میرا تو ہاں ٹھر گیا کہ آگے پتہ لگ گیا کہ آج حضور دے غلام آئے بیٹھے لیکن میں نوں میں قرآن مجید آیت تلاوت کی تھی وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قرآن کہتا ہے کیوں نہیں لڑتے تفسیر کی ہو گیا قانون اللہ دی راج کیوں نہیں لڑتے وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وہ کمزور لوگ جڑے مردن عورتن وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَائِ وَالْوِلْدَانِ وہ بچے اللہ دینا یقولون ربنا جڑے کہنے رب دی بارگاہ یا ساڑے رب اینا ظالمت دی بستی جو سانو کڑ ہے جی اور وَجَعَلْنَا مِن لَّدُنْكَ وَلِيًّا پیدا کر بنا ساڑے واسطے کوئی کھڑا کر لیا ساڑے واسطے کوئی مددگار تے ساڑا حمایتی آج قوم تقریباً سینکڑوں مرتبہ قرآن کے اندر جہاد اور قتال کی گلاں آئی ہیں لیکن آج تو لے کے تھلے تک کسی بھی زبان سے جہاد کی گل نہیں اس واسطے کہ تو بدل گیا تو بہتر کہ بدل گئی شریعت یہ بات کہتا چلو آیا تو بدلیا آج اسلام کسی کو کچھ نہیں کہتا اسلام تو بڑا امن والا مذہب ہے میں نے کہا جی بالکل کسی کو کچھ نہیں کہتا لیکن وہ حالات ہیں کہ جب بلال کعبے کی چھت پر ہو تو اسلام کہتا ہے میرے آقا مولا فرماتے ہیں لا تسلیم علیکم اليوم جاؤ آج تو سارے کو معاف کر دیتا لیکن اگر بلال نو مارن والا امیہ میدان بدر چار پہنچے تھے پھر حضرت بلال نہ لڑن جاؤ امیہ حالت بلال کیا جو امیہ بچا تو بلال نہیں بچا آج پوری امت مسلمہ تماشائی خاموش تماشائی ہسی سوچتے سا یار ایک کیوں ہو سکتا کہ امام الانبیاء دا نواسا ہوئے جناب امام علی مقام ہون امام حسین ہون اور کربلا شہزادگان رسول نو کٹ کرتا جا رہے ہوئے تے جناب کوفی چپ کر کے بیٹھے ہون او اج ایویں ہی ہے جویں تسی تے میں چپ کر کے بیٹھے ہاں فلسطینی دے اوپر بمباری ہوئی بس ایسے نہیں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے کہ جناب او کیویں ممکن ہویا او کہنا تھا کہ خون حسین کی قسم یہی عرض ہے کربلا لاکھوں یزید ہیں یہاں کلمہ حق اٹھا کے دے آج ہزاروں سارے مساجد میں سب جگہ آپ کسی میڈیا چینل پر کسی پاکستان کے ذمہ دار کے منہ سے اسلام پر جب بات آئے تھی اسلام اقلیتوں کو حقوق کا حقوق اقلیتوں کو حقوق دیتا ہے اقلیتوں کا تحفظ کرتا ہے اقلیتوں کا میں نے کہا اسلام اقلیتوں کا تحفظ کرتا ہے یہ انکار نہیں ہے لیکن اسلام پہلے مسلمانوں کا تحفظ کرتا ہے اور کس صورت میں کرتا ہے میرے آقا مولا نے کعبے کو دیکھا ایسے سامنے کعبے کو فرمایا کعبے تیری بڑی ہسپتال تیری بڑی شان تیری بڑی جناب شان تیری بڑی ہسپتال لیکن میرے ایک غلام ایک مسلمان کی جان ایک مسلمان کا تحفظ ایک مسلمان کی تکریم تیرے نال زیادہ اوئے مینوں اے دسو جس کعبے نو ویکھ کے حضور کہن اے مسلمان کی تکریم تیرے نال زیادہ تے بیت المقدس دے اوتے جناب اج فلسطین دے اوتے بمباری مل رہی ہوے اور انہاں دے چھوٹے چھوٹے بچے بھی کٹے جا رہے ہون لیکن کسے دے منہ تے جہاد دی گل نہ آوے لیکن جدوں کدے عیسائی دی گل آ جاوے تے جناب معاہدہ نگران جڑا اپنے کول پھڑ کے جس طرح جناب انہوں نے کوڑے والی جناب گل کڈی ہوئی کہ جناب وہ کوڑے جناب مائی سوری سیاستوں کی گلاں کھڑ کے او جناب کتابوں میں چھاپن اخباروں میں چھاپن میں کہوں او چھاپن دی لوڑ ہے کہ نہیں ایک کون وسی دساں گے لیکن اج بنو قرآن دا فیصلہ چھاپو اج بنو قرآن دا فیصلہ پاکستان دے اخباراں دے فرنٹ تے چھاپو اج بنو قرآن دا فیصلہ پی ٹی وی دے اوپر چلاؤ اج بنو قرآن دا فیصلہ جڑا میرے آقا مولا نے یہودیت دے خلاف کیتا اج تمام ٹی وی چینل تے چلاؤ انہاں نوں پتہ لگے کہ حضور دا
انہاں یہودیاں واسطے گل کی ہے لیکن اقبال کہندا بس رکھو انہیں ذکر و فکر و صبح گاہی میں اور مختصر کر دو ان کو مزاج خانقاہی میں اور اقبال کہندا تعلیم کے تیزاب میں ڈال کر اس کی خودی کو اقبال کہندا ہے انہاں تعلیم ایسی پڑھاؤ کہ مسلمانوں دے بچے خود کہہ رہے ہیں او جی کی ضرورت ہے فلسطینیوں انہاں نال لڑن دی انہاں دے نال رل جان او جناب کی ضرورت ہے حماس نوں لڑن دی میں کہ میں دس جے تو رسول اللہ دے زمانے چ ہوندا اور تسی کہہ دیو کاش میں دور پیغمبر میں پیدا ہوا ہوتا تے مینوں اے یقین ہے جڑے اے گلاں کر رہے ہیں وہ ابو جہل دی پہلی صف وچ ہوندے او حضور نوں چھڑ کے ابو جہل دی پہلی صف وچ ہوندے او کہندے کی ضرورت ہے 360 فٹ اندر پیر تے پیر ون اسی بارو طواف بھی کری جاندے ہاں اے بات کہندا حق را سجدے سنم آ نال طواف ہے اے بات کہندا اے حق نوں سجدے بھی کیتی جانا تے سنم دے طواف بھی کیتی جانا سنم دے طواف تے اے بننا کہ اج یہودی مسلمان بچے نوں کٹ کے رکھ دین ماں دے رحم دے اندر بھی بچے مار دین عورتاں بھی مار دین بڈھے بھی مار دین جوان بھی مار دین اور جناب مرد بھی مار دین سارا کچھ تباہی کر دین پانی دے ٹینکر اتنے لینڈ لگی ہوئے تو اتوں مزاج سٹ دین تے کوئی یہ نہیں کہنا کہ اے یہودیت تعلیم دے دی لیکن کوئی محمد عربی دے دین دی گل کرے تے سارے اٹھ کے آ جائیں گے جناب اسلام یہ تعلیمات دے